إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. ہر دور کے اندر شرک مختلف شکلوں کے اندر پھیلتا رہا، کسی دور میں اللہ کی ذات میں شریک کرنے والوں نے یہ عقیدے گھڑے کہ اللہ عز و جل عیسیٰ بھی اس کا بیٹا ہے، عزیر بھی اس کا بیٹا ہے، کبھی شرک کرنے والوں نے اللہ عز و جل کو چھوڑ کر اپنے بنائے ہوئے انبیاء، اولیاء، صالحین کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھ لیا، حالانکہ یہ انبیاء اور یہ اولیاء انسانوں کو اللہ کی توحید کی دعوت دینے کے لیے آئے. یہ انبیاء، اولیاء، اتقیاء، اصفیاء، ان کی تو زندگی کا مشن ہی یہی تھا، کسی طرح آدم کے بیٹے جہنم کی آگ سے بچ کر اللہ کی جنت میں داخل ہو جائیں. لیکن شیطان نے ان کی محبت کے اندر ایسا ورغلایا کہ ان کو کہیں حاجت روا کہنے لگے، کہیں مشکل کشا کہنے لگے، کہیں اولاد دینے والا سمجھنے لگے، کہیں ان کی قبروں پہ سجدے شروع کروا دیے. وہ عبادت جو خالص ایک اللہ کا حق ہے، وہ جسمانی عبادت ہو، وہ مالی عبادت ہو، وہ تمام کی تمام عبادت خالص اللہ کے لیے ہے، کہیں تو شیطان نے اس کے اندر غیروں کو شریک کروا کر ہمیشہ کی جہنم کے دروازے کھلوا دیے، اور کہیں ان کی محبت کا ایسا روپ چڑھایا کہ وہ اعمال، وہ صفات، وہ اختیارات جو خالص ایک اللہ کے اختیار ہیں، ان اختیارات میں اللہ کے پیاروں کو بھی شامل کر دیا. اللہ جو چاہے کر گزرے، اس نے کہا نہیں، یہ صرف اللہ تک معاملہ نہیں کہ اللہ جو چاہے کرے، انبیاء، اولیاء، یہ بزرگان دین بھی جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں. اللہ جس کو چاہے ہدایت دے، اللہ جس کے لیے پسند فرمائے ہدایت راستوں کو کھول دے. دلوں کی دنیا کو بدلنے والا، عرش والا رب ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. انسانوں کا دل مالک کی انگلیوں کے درمیان ہے، جیسے چاہتا ہے اس کو پلٹ دیتا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، اے دلوں کو پلٹانے والے، میرے دل کو اپنی عبادت کی طرح پلٹ دے. وہ اللہ ہے جو انسانوں کے دلوں کو جیسے چاہتا ہے پلٹ دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے، اور جو اس سے ہدایت مانگتا ہے،
جس کے دل میں ہدایت کی تڑپ ہوتی ہے اللہ اس کے لیے ہدایت کے راستے آسان کر دیتا ہے. لیکن شیطان کہاں اہل ایمان اور ایمان اور عقیدہ توحید کو پھیلتے ہوئے برداشت کرتا ہے. ہمارے درمیان یہ عقیدے پھیلا دیے کہ صرف اللہ ہدایت نہیں دیتا، اللہ جس کو چاہے اس کے دل کو پھیر دے، دلوں کی دنیا کو بدل ڈالے. نہیں، ہمارے بزرگ، ہمارے پیر اور فقیر، ہمارے مولوی اور ملا، ہمارے شیخ اور حضرت، یہ بھی جس کو چاہتے ہیں ہدایت دے دیتے ہیں. آپ نے وہ شعر سنا ہوگا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. نگاہ مرد مومن جس پہ پڑ جاتی ہے اس کے دل کی دنیا بدل جاتی. پیروں کی نگاہوں میں، بزرگوں کی نگاہوں میں اتنا کمال ہوتا ہے، جس پہ نگاہ ڈال دی کام ہو گیا. ہم کہتے ہیں گر نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، مجاہد میدان جہاد میں کیوں لے کر جاتا ہے شمشیریں؟ اگر صرف نگاہ میں اتنا کنٹرول ہے، اگر بزرگوں کی نگاہوں میں اتنی طاقت ہے، جدھر ڈالیں جیسے ڈالیں ویسے وہ کام ہو جائے، تو بتائیے پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے میدان میں دو زرہیں کیوں پہنی تھی؟ وہ کہتے ہیں جی، ایک پیر صاحب نماز پڑھا رہے تھے، سلام پھیرا، دائیں طرف سلام پھیرا، جس جس پہ نظر پڑی سارے حافظ قرآن بن گئے. بائیں طرف سلام پھیرا، ادھر جس جس پہ نظر پڑی سارا نادرا شریف پڑھنے والے بن گئے. میرا اپنا واقعہ ہے، میں ایک مدرسے میں حفظ کرنے کے لیے گیا. وہ ہمارے پڑوسی پیر ظہور اسماعیل ابھی بھی زندہ ہیں. وہ کہنے لگے میرے استاد کو بلا کر کہ اس کا خاص خیال رکھنا، یہ ہمارا بڑا پیارا قریبی عزیز ہے. یہ الگ بات ہے، یہ ہمارے پیروں کو نہیں مانتا. مجھے کہنے لگے تو نہیں سمجھتا، ہمارے ایک بزرگ تھے، انہوں نے سلام پھیرا نماز پڑھتے ہوئے، دائیں طرف دیکھا جس جس پہ نظر پڑی سارے قرآن کے حافظ بن گئے. بائیں طرف سلام پھیرا سارے ناظرہ پڑھنے والے بن گئے. اتنا کمال ہوتا ہے بزرگوں کی نظروں میں. میں نے کہا استاد جی، پیر جی، میں مان لیتا ہوں نظروں میں اتنا کمال ہے، اس پیر کا کوئی نہ کوئی مرید گدی نشین تو زندہ ہوگا، مجھے ذرا اس کا ایڈریس دے دو، میں یہاں پڑھنے کے لیے آیا ہوں، دو سال ڈنڈے کھا کر حفظ کروں گا، میں اس کے پیچھے ایک نماز پڑھ کے حافظ کیوں نہ بن جاؤں. کہنے لگا ویکھیا منکر والی گل کیتی ہے، یہ نہ ماننے والی بات کی. پیر جدھر نظر ڈال دے. کہتے ہیں معین الدین چشتی انڈیا میں جب پہنچے، کہتے ہیں، اب اس کی دلیل کیا ہے کوئی نہیں، کس نے سنا کس نے دیکھا کوئی پتہ نہیں. کہتے ہیں انڈیا میں پہنچے، بادشاہ نے فوج لے کر معین الدین چشتی پر حملہ کر دیا. یہ مسجد کے اندر تھوڑے سے مریدوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے، بادشاہ بہت بڑی فوج لے کر آ گیا. چشتی صاحب باہر آئے، کہنے لگے بادشاہ کو کیوں آیا ہے؟ کہا تیری مسجد بھی گرانی ہے، تجھے گرفتار بھی کرنا ہے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ تو لوگوں کو کلمہ پڑھاتا ہے، مسلمان کرتا ہے، سارے ہندو مسلمان ہوتے جا رہے ہیں. اللہ اکبر. کہنے لگے پیر صاحب کہ یہ فوج تو لے کر آیا نا، تیرے مریدوں کی فوج ہے. دائیں طرف اشارہ کر کے کہا ان فوجیوں کو میں نے کہا ہے کلمہ پڑھ. اتنا کہنے کی دیر تھی، سارے دائیں فوجی، دائیں طرف کھڑی بھی فوج لا الہ الا اللہ پڑھ رہی تھی. کہا اچھا ان کو تو میں نے پڑھایا، اب ان کو میں کہہ رہا ہوں کلمہ پڑھ. بائیں طرف دیکھا ادھر کے بھی سارے مسلمان ہو گئے، پیچھے دیکھا وہ مسلمان ہو گئے، سامنے دیکھا وہ مسلمان ہو گئے، ساری فوج مسلمان ہو گئی. بادشاہ سے کہنے لگے بادشاہ سلامت، تیری ساری فوج کو تو میں نے کلمہ کہا پڑھنے کے لیے، اب تجھے میں کہتا ہوں کلمہ پڑھ. اتنا کہنا تھا کہ بادشاہ بھی کہنے لگا لا الہ الا اللہ. دیکھا بزرگوں کا کمال، نظر ڈالی کام ہو گیا. بابا بلے شاہ پاکستان کے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کی تاریخ کی کتاب میرے پاس موجود ہے. کہتے ہیں بابا جی جب گھر سے باہر نکلتے، گھر سے باہر نکلتے، ہندو صرف بابا بلے شاہ کے چہرے کو دیکھ کر کلمہ پڑھ جاتے. ان کے چہرے سے اتنا نور نکلا کرتا تھا، اتنی ان کی نظروں کے اندر کمال تھا. اور اگر نہ مانے تو یہ ہمارے ہاتھ کے اندر
دو دلیلیں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، یہ ملفوظات ہیں حضرت اعلی حضرت کی، احمد رضا خان صاحب کی. اس کا صفحہ 330 ہے، 330 صفحے کے اوپر اپنے پیر صاحب کا ذکر کر کے کیا کہتے ہیں، ذرا سنیے. کہتے ہیں کہ ہمارا جو پیر جس کو ہم نے، جس کا سلسلہ ہم نے پکڑا ہے، جس کے ہم مرید بنے ہیں، یہ کیسا ہے؟ ارے یہ وہ ہے عبد القادر محبوب سبحانی کہ نابینا کو بینا اور چور کو ابدال بنا دیتے ہیں. چور پہ نظر پڑے چور پیر بن جاتا ہے، اندھے پہ نظر پڑے اندھا آنکھوں والا بن جاتا ہے. کہا ان کا ایک مرید، اس کا قصہ بیان کرتے ہیں، کہا ایک مرید نے تنگ آ کر کہا اللہ صبح جو سب سے پہلے بندہ ملے گا میں نے اس کے ہاتھ پہ بیعت ہو جانا، اس کو پیر پکڑ لینا. صبح ہوئی، سحری کے ٹائم باہر نکلا، ایک چور جا رہا تھا چوری کر کے، اس کو پکڑ لیا. کہا بس جی میں نے تو آپ ہی کو پیر پکڑنا ہے. اس نے کہا بابا میں کوئی حضرت نہیں ہوں، مولوی نہیں ہوں، میں تو کسی اور لائن کا آدمی ہوں. کہا جی نہیں میں نے تو بس آپ کو ہی پیر پکڑنا ہے. اس نے کہا بابا یہ چوری کا سامان میرے جھولے میں ہے، مجھے کیسے پیر پکڑتے ہو؟ کہا میں نے تو اللہ سے کہا تھا جو صبح ملے گا اسی کو پیر پکڑوں گا. حضرت لکھتے ہیں جب اس نے یہ کہا تو فوراً ہمارے اعلی حضرت سیدنا خضر حاضر ہوئے اور اس چور کو ایک نظر ڈال کر ولی اللہ بنا دیا. ایک نظر ڈالی چور ولی اللہ ہو گیا. یہ دوسری دلیل ہمارے ہاتھ میں ارواح ثلاثہ حکیم الامت صاحب کی کتاب، اس کا صفحہ نمبر 133 ہے. 133 پر اپنے استاد میاں جی محمدی کا بیان، کہتے ہیں کہ وہ گزر رہے تھے، جہاں سے گزر رہے تھے راستے میں ایک بدکارہ زانیہ رنڈی کا کوٹھا آتا تھا. رنڈی بڑی خوبصورت اور پڑھی لکھی تھی، فل تیار ہو کر گاہکوں کے انتظار میں دروازے پر کھڑی تھی. یہ پیر صاحب وہاں سے گزرے اور صرف ایک مرتبہ اس پہ نظر ڈالی، اس نظر کا ایسا کمال ہوا کہ رنڈی روتی اور چیختی بھی آئی اور پیر صاحب کے پاؤں میں گر کے رو رو کر معافی مانگنے لگ گئی اور کہا بس اب میں آپ کے ہاتھ پر توبہ کرتی ہوں. یہ بزرگوں کا کمال ہے، یہ ان کی نظروں میں کمال ہے، جو چاہتے ہیں ایک نظر ڈالتے ہیں کام ہو جاتا ہے. آئیے ذرا اللہ کے قرآن سے بھی پوچھتے ہیں، ہمارے ہاں یہ جو عقیدے، یہ بزرگوں کی محبت کے اندر اتنا غلو کیا جاتا ہے کہ اللہ کے اختیار ان کو دے دیے جاتے ہیں. اللہ کا رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی سیرت ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب آپ سے بڑی محبت کرنے والے، 8 سال کی عمر میں اللہ کے نبی کو اپنی کفالت میں لیا. 8 سال کی عمر میں تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبوت ملنے کے بعد 8 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. کتنی محبت کرتے تھے. کفار مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شیب ابی طالب کے اندر بند کیا، ابو طالب اپنے بیٹوں کے ساتھ خود اس میں جا کر قید ہو گیا. آقا فرماتے ہیں رات ہوتی کوئی مجھے ہلا رہا ہوتا، اٹھا رہا ہوتا، آنکھیں کھولتا تو دیکھتا چچا میرے سرہانے پہ کھڑا ہے، کہتا ہے میرے بھتیجے اٹھ جا، اپنے بستر کو چھوڑ دے. چچا بات کیا ہے؟ کہا تیرے بستر پہ میں سو جاؤں گا یا میرا بیٹا سو جائے گا، اگر کافر رات کو حملہ کرے بھتیجے تو بچ جائے گا، تیرے بدلے میں میرا بیٹا قتل ہو جائے گا. بیٹا قربان کروا سکتا ہوں، محمد رسول اللہ کو تکلیف دینا برداشت نہیں کر سکتا. اتنی محبت کرنے والا چچا. ابو طالب کی محبت، کفار آئے تھے قافلہ لے کر اور کہا تھا ابو طالب یا تو اپنے بھتیجے کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے سے روک لے یا پھر راستے سے ہٹ جا، ہم جانے اور یہ جانے. چچا نے کہا تھا بھتیجے بوڑھا ہو گیا ہوں، میری قوم مجھے یہ کہتی ہے. آقا نے کہا تھا چچا اگر مکے والے محمد کے ایک ہاتھ پر آسمان کا سورج رکھ دیں، دوسرے ہاتھ پہ چاند رکھ دیں،
یہ انہونا کام کر گزرے محمد رب کا نام لینے سے باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. آقا کی آنکھوں سے آنسو گرے ابو طالب کا دل پیس کر رہ گیا کہنے لگے